أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مرثیہ میر انیس بعنوان قبور جناب سیدہ زہرا صلوات اللہ علیہ اور امام حسن علیہ مجتبیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے ودائی مدینہ منورہ۔ اس ذکر پہ رویا کیے شہ سر کو جھکائے، وہاں سے جو اٹھے سیدہ کی قبر پہ آئے، پائیں لحد گر کے بہت اشک بہائے، آواز آئی کہ میں صدقے میرے جائے، ہے شور تیرے کوچ کا جس دن سے وطن میں، پیارے میں اسی دن سے تڑپتی ہوں کفن میں، تربت میں جو کی میں نے بہت گری اوزاری، گھبرا کے علی آئے نجف سے کئی باری، کہتے تھے کہ احمد مختار کی پیاری تم پاس ہو، تربت ہے بہت دور ہماری، گھر لٹتا ہے کیوں کر ہمیں چین آئے گا زہرا، کیا ہم سے نہ رخصت کو حسین آئے گا زہرا۔ میں نے جو کہا قبر سے کیوں نکلے ہو باہر، نہ سر پہ اما ماں ہے نہ ہے دوش پہ چادر، فرمایا کہ ماتم میں ہوں اے بنت پیمبر، مرنے کو بسر جاتا ہے برباد ہوا گھر، ترسیں گے وہ پانی کو جو نازوں کے پلے ہیں، تلواریں ہیں اب اور میرے بچوں کے گلے ہیں، پھرتا ہے میری آنکھوں میں شبیر کا مقتل، وہ نہر فراد اور وہ کئی کوس کا جنگل، وہ بجلیاں تلواروں کی اور شام کا بادل، دریا سے وہ پیاسوں کے ہٹا دینے کی ہلچل، شبیر کے سر پر سے یہ آفت نہ ٹلے گی، دسویں کو محرم کی چھری مجھ پہ چلے گی۔ سن کر یہ بیاں باپ کا مادر کی زبانی، رو رو کے پکارا اسد اللہ کا جانی، ہاں والدہ سچ ہے نہ ملے گا مجھے پانی، پیاسے ہیں میرے خون کے یہ ظلم کے بانی، بچپن میں کیا تھا میرا ماتم شہیدی نے، نانا کو خبر دی تھی میری روح امین نے، پہلو میں جو تھی سیدہ کے تربت شبر، اس قبر سے لپٹے بمحبت شہ صفدر، چلائے کہ شبیر کی رخصت ہے برادر، حضرت کو تو پہلو ہوا ماں کا میسر، قبریں بھی جدا ہیں تہے افلاک ہماری، دیکھیں ہمیں لے جائے کہاں خاک ہماری۔ اللہم اجل ولیک الفرج، آمین یا رب العالمین، بحق دم المظلوم کربلا علیہ الصلاۃ والسلام۔